काम किया, हमारा आपको अनकंडीशनल सपोर्ट। इस हाउस के बगैर हम कुछ नहीं हैं। ये हाउस पाकिस्तान की पॉलिसियों का मरकज़ होना चाहिए। भले हुक्मरानी आपकी होती हैं दुनिया में गलतियाँ, बैठें सोचें, अंग्रेज़ी में कहते हैं स्लीप ऑन इट। बस जो हुआ वो हुआ। एक दूसरे की तरफ हम दुश्मनाई करने से, एक दूसरे की तरफ बुरा भला कहने से काम नहीं बनेगा। सारा खित्ता मुश्किल में है, ये मुल्क मुश्किल में है, बहुत सख्त बुरानों में मुब्तला है। हम किसी सूरत नहीं चाहते पाकिस्तान मुजाहिरों का, पाकिस्तान अवामी तहरीकों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। ये आपके पे मुश्तमिल है। मैं सिर्फ आज अगर इजाज़त हो मैं इसी पे बस करता हूँ। कल इंशाअल्लाह प्राइवेट में डे होगी, बात होगी। सब हमारी तरफ से कुरान करीम का हुक्म है। कुरान करीम में आयत मुबारक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ताआवनु अलल बिर्रि व तक़वा वला ताआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। कुरान करीम अपने मानने वाले को हुक्म देता है कि जहाँ भी मुस्बत काम हो, जहाँ भी खैर का काम हो, जहाँ भी अवामी भला का काम हो, आपने उसे सपोर्ट करना है। आप जब भी अवाम की फलाह की बात करेंगे, हमारे वोट अपने आप शुमार कर दीजिए, हमारे वोट आपके साथ हैं हर वक्त। कोई कीमत नहीं। वला ताआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। अल्लाह पाक फरमाते हैं गुनाह के कामों में, दुश्मनी के कामों में किसी का साथ मत दो। आप इस लाइन पे चले, हम सब एक कश्ती के सवार हो जाएंगे। हम चाहते हैं कि ये हाउस ताकत का सरचश्मा हो। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की दाखिला और खारिजा पॉलिसियाँ यहाँ से ओरिजिनेट करें। हम चाहते हैं, हम आपको लिख के देते हैं साईं, हम जानते हैं एक दूसरे को जानते हैं कई सालों से, एक निस्फ सदी से। हम कोशिश करेंगे कि हम इस हाउस में भी, इस हाउस के बाहर भी वो बात न कहें जो अपनी माँ के सामने हम नहीं कह सकते, वो बात हम नहीं कह सकते जो अपनी बहन के सामने नहीं कह सकते। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे भी, हमारे साथियों से भी, हमें उस चारदीवारी की इज़्ज़त करनी होगी जहाँ हमारे बहू बेटियाँ बैठी हैं। आए उसको बनाएं। मैं बाज़ बातें कल करूँगा, मुझे वो है, बाज़ लोग वो करते हैं, पता नहीं क्या क्या कहा जा रहा है। मेरे आपसे बिल्कुल वादा, आप मेरे कुलीग रहे हैं, पीपल्स पार्टी वाले मेरे साथ ही रहे। मैं पीपल्स पार्टी का सख्त वक्त का साथी रहा हूँ, मैं मुस्लिम लीग का सख्त वक्त का साथी रहा हूँ। सारे जमीयत वाले बैठे हैं। हमारी सूबाई असम्बली की जब सीटें होती थी, हमारी सीनेट में जो सीटें होती थी, खुदा गवाह है, क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर है, अल्लाह के ये नाम है। हमने मुख्तलिफ इलेक्शनों में ये वोट कभी आपको दिए, कभी अकबर बुख्शी के साथियों को दिए, कभी मुस्लिम लीग को दिए, कभी किसी को दिए। आज तक हमने किसी से एक पैसा नहीं लिया। हम बिकने वाले लोग नहीं हैं। हालांकि हम गरीब, खुदा गरीब न करे, लोग अरबपति होते हैं। हम ने मैं खुदा बुजुर्ग बरतर का इंतहाई मशकूर। ठीक है, आप बोलें प्लीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा साहब बैठे सर। हाँ नहीं, नाम दिया तो नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू जनाब स्पीकर। आज फाइनली महमूद खान चकज़ई साहब का नोटिफिकेशन होने के बाद उसने अपने सीट एज ए लीडर ऑफ द अपोजिशन एक्सेप्ट कर लिया। हम पूरे अपोजिशन की तरफ से उनको मुबारकबाद देते हैं। जनाब स्पीकर, जमहूरियत में ईवान के दोनों हिस्सों के अपनी एक अहमियत है। आईन का तकाजा यही है
کہ نہ آئین مکمل ہے نہ ایوان اس وقت تک مکمل ہے جب تک لیڈر آف دا اپوزیشن نے اپنا سیٹ سنبھالا نہ ہو۔ میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی علامہ راجہ ناصر صاحب کا سینٹ میں بھی ہوگا۔ آج وہ اس گیلری میں بیٹھے ہیں، ہم ان کو بھی سلام پیش کرتے ہیں۔ جناب اسپیکر، محمود خان اچکزئی صاحب صرف اپنے پارٹی کے رہبر رہنما نہیں ہیں، وہ کوئٹہ سے اپنے حلقے کی صرف ایک ایم نہیں ہے، بڑا ہم سب اپوزیشن کا ایک متفقہ لیڈر ہے۔ اور جب الیکشن ہوئے اور اس الیکشن میں پاکستان کے 12 کروڑ رجسٹر ووٹوں میں سے 3 کروڑ ووٹ ملے، 6 کروڑ ووٹ پول ہوئے، تو اس میں سے 3 کروڑ ووٹ ہمیں ملے۔ آج محمود خان اچکزئی صاحب ان کی نمائندگی کر رہے ہیں اور خان صاحب کا عالم بردار ہوگا انشاءاللہ تعالی اسٹرگل میں۔ جناب اسپیکر، میں امید کرتا ہوں کہ اچکزئی صاحب کے آنے کے بعد اپوزیشن اس ایوان میں اور جمہوریت کے لیے ایک نئے سفر کا آغاز کرے گا اور انشاءاللہ تعالی یہ بہتری کی طرف جائے گا۔ جناب اسپیکر، ہم سب کو ماننا پڑے گا، اس وقت پاکستان کے عوام جب صبح اٹھتے ہیں تو وہ تجزیہ کاروں کا صرف تجزیہ نہیں پڑھتے، لیکن وہ ڈیلی جو ان کے مسائل ہیں ان سے دوچار ہے۔ ہمیں یہ افسوس تو رہے گا کہ ہمارا ایک ایوان سے جو یہ سیٹ چینی گئی ہے عمر ایوب خان صاحب کا، انہوں نے جو کردار ادا کیا تھا اس ایوان میں، 1.5 سال تک یہاں رہا تھا، تو وہ اپنی مثال آپ ہے، ہم اس کے کردار کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ جناب اسپیکر، لوگ مایوس ہوتے جا رہے ہیں، لوگ یہی سمجھ رہے ہیں کہ ڈیموکریسی سنگ ہو رہی ہے، ڈیموکریسی کمزور ہو رہی ہے، ایوانوں سے لوگ مایوس ہو گئے ہیں، اقتدار والوں سے مایوس ہو رہے ہیں، سیاستدانوں سے لوگ مایوس ہو رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آج، اور اس کی مایوسی کی ایک ریزن ہے، وہ پورے دنیا کو دیتے ہیں، سوشل میڈیا کا وقت ہے، یورپ امریکہ کو وہ دیکھتے ہیں، ہر سال ایک نئی تبدیلی آئی ہوئی ہوتی ہے، لیکن ہمارے ہاں آج عوام جتنی مہنگائی آج ہے، آج سے 5 سال پہلے نہیں تھی۔ آج جو دہشت گردی اور لا اینڈ آرڈر سچویشن اس ملک میں آج ہے، آج سے 5 سال پہلے اتنا نہیں تھا۔ جناب اسپیکر، جس قدر اس ایوان، آج سب سے بڑی بات یہ ہے، یہ ایوان کبھی تاریخ میں اتنا ایوان تھا لوگوں نے۔ جناب اسپیکر، لوگ ایوان کی طرف لکھتے ہیں، بیرسٹر صاحب یہ ایوان کی اس طرح نہ جناب کریں، یہ اسپیکر، ہم یہ ایکسپینس کمزور کرتے ہے۔ ہیں۔ نہیں، میں یہ کمزور ہے، ایسے الفاظ سے گریز جناب کریں، اسپیکر، مہربانی ہوگی، آپ کی بڑی مہربانی۔ جناب اسپیکر، جناب اسپیکر، جناب اسپیکر، جناب اسپیکر، یہ ایوان جتنا ڈیوائیڈ آج ہے کبھی پہلے نہیں تھا، یہ اس طرح پٹ کر لو، اور کبھی بھی دنیا کی تاریخ یہ گواہ ہے کہ ڈیوائیڈڈ ہاؤس کبھی اسٹرانگر قوم کو نہیں بنا سکتی۔ اگر ہاؤس ڈیوائیڈ ہو تو اسٹرانگ نیشن نہیں بن سکتا۔ جناب اسپیکر، اس کو اسٹرانگ کرنے کے لیے آپ نے ربڑ سٹیمپ بنایا اس ایوان کو، آپ نے وہ قانون سازی کی جو متنازع رہی، 2 سالوں میں آپ نے آج تک 71 قوانین پاس کیے، کسی ایک قانون پہ اس پہ کوئی بحث نہیں ہوئی۔ جناب اسپیکر، اس کو ہم نے ہمیشہ کے لیے ختم کرنا ہے۔ اگر ختم کرنا ہے تو ڈائسنٹ کو آپ نہیں ایکسپٹ کرتے، اس کو ایکسپٹ کرنا ہوگا، وائسز کو خاموش نہیں کرنا ہوگا، ڈیسنٹ مخالف آواز کو رکھنا ہوگا۔ ایک دور تھا جو آپ کو کہا کرتے تھے اور ہمیں کہا کرتے تھے کہ آپ صادق اور امین نہ ہو، کبھی یہ کہا جاتا تھا کہ آپ صادق اور امین نہ ہو، لیکن آج کہا جاتا ہے کہ آپ وفادار اور جان نثار نہیں ہے۔ یہ کسی کے پاس اختیار نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی کوشچن کرے وفادار نہیں ہے۔ ہم اس ملک کے آئین اور جمہوریت کے علمبردار ہیں اور وفادار ہیں اس ملک کے۔ جناب اسپیکر، اس وقت 64% پاکستان کی پاپولیشن 30 سال سے کم لوگوں پہ مشتمل ہے۔ ان لوگوں نے 86% لوگوں نے اس سال کہا کہ ہم اپٹیمسٹک ہیں۔ ان یہ کہتے ہیں کہ اس ایوان کی طرف دیکھتے ہوئے وہ یہی چاہتے ہیں کہ
اس میں سیاسی قیدی رہا ہو، اپوزیشن کو ایکسپٹ کریں، وائس کو نہ دبائیں، اس حقیقت کو ایکسپٹ کرنا پڑے گا. اور میں یہ امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اس میں اچکزئی صاحب اپنا رول پلے کریں گے. اچکزئی صاحب انشاءاللہ تعالی عمران احمد خان نیازی کے لیگیسی کو آگے لے کے جائیں گے اور ملک میں حقیقی جمہوریت انشاءاللہ تعالی لے کے آئیں گے. میں اس کو نئی خواہشات کا اظہار کرتا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کا تجربہ جو ایمان میں رہا ہے، جو قانون کی بالادستی کے لیے رہا ہے، وہ انشاءاللہ تعالی بروئے لائیں گے. اس وقت یہ ملک، یہ جمہوریت جس دلدل میں ہے، اس سے نکالنے کے لیے انشاءاللہ تعالی وہ اپنا رول پلے کریں گے. انشاءاللہ تعالی وہ رول پلے کریں گے. شکریہ جناب اسپیکر.